فاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله. بشمار پرچے مجھے دے دیے گئے ہیں. سورہ فاتحہ بابو جانی صاحب. بارہ محرم کو یوم عباس 8:30 بجے شمسی میں مولے بنایا جائے گا، اس کو نہیں اس کو خطاب کروں گا. یہ اس مجلس کے بانی جناب مولانا سید قائم علی صاحب قبلہ تعالیٰ صلاح ہمارے خاندان کے بزرگ رہے ہیں، وہ اس کے بانی بانی تھے. اس نے 8:30 بجے شب میں تھی میں باڑے میں، یہ تو 12 محرم. کیا ہے 45 15 سے 19 محرم تک 9 بجے شب امام مہدی گھاٹ کے اوپر منعقد ہوگا، جس میں مختلف علماء خطاب فرمائیں گے. بہت لمبا چوڑا پرچہ ہے. یہ بات پڑا ہے ایک سلوال بھیجے پر محمد باؤ ظاہر کہ یہ سلسلے کی آخری مجلس ہے، اور میں نے عرض کیا تھا کہ ابھی تو موضوع شروع ہوا ہے، ابھی تو ٹاپک شروع ہوا ہے اور آخری مجلس آ گئی. اور اس مجلس کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں فضائل کم پڑھے جاتے ہیں، مصائب پر زیادہ زور دیا جاتا ہے، کیونکہ 9 محرم کی مجلس ہے. تو اب فضائل کا موقع ہی نہیں رہا، اور 2-3 مجلسیں انشاءاللہ رہ گئی. کوشش ہوگی کہ اس پہ بھی اسی چیز کو جو ہے علماء میں قرار دیا جائے، کوشش ہوگی کوئی بات آگے بڑھے. اعلان ہو رہا ہے کہ ہمارے ایک امتحان لیں گے، کوئی شخصیت کوئی ذات ہمارے امتحان سے مبرہ اور بری نہیں، چاہے وہ نبی ہو، چاہے وہ پیغمبر ہو، چاہے وہ رسول ہو، چاہے وہ امام ہو، چاہے وسیع ہو، چاہے ولی ہو، چاہے کوئی ہو. قدرت نے فرمایا کہ ہم سب کا امتحان ہے، سب کو جانچیں گے، سب کو پرکھیں گے، تاکہ ہمیں، اور اس سے قبل بھی ہم نے امتوں کے امتحان لیے ہیں، اس سے قبل بھی ہم نے انبیاء کے امتحان لیے ہیں. یعنی رسول اللہ سے کہا کہ کہہ دیجئے کہ صرف آپ ہی کی امت کا امتحان نہیں ہوگا، بلکہ اس سے پہلے بھی ہم امتحان لیتے رہے ہیں. دیکھیے بڑی آسانی ہو جاتی ہے جب ہم لوگ امتحان لیا کرتے تھے لکھنؤ یونیورسٹی میں، علی گڑھ یونیورسٹی میں، تو ہمارے استاد کہتے تھے کہ پرانے پرچے دیکھ لو، جو پہلے کے پرچے آئے ہیں وہ یونیورسٹی میں محفوظ بھی رہتے ہیں. آپ جائے ٹیگور لائبریری میں تو آپ کو پرانے پرچے وہاں پر ایک الگ جگہ پر مل جائیں گے، 10 سال کے پرچے وہاں محفوظ رہتے ہیں، جس کی وجہ سے پتہ چل جاتا ہے کہ امتحان دینے کا انداز کیا ہے، انداز سے وہ یہ امتحان لیا جاتا ہے اور کس قسم کے سوالات آتے ہیں، تو اس سے امتحان دینے میں آسانی ہو جاتی ہے. لہٰذا یہاں بھی اللہ ارشاد فرما رہے ہیں ہم امتحان لیں گے مگر پرانے پرچے دیکھ لو، دیکھ لو کہ انبیاء کا ہم نے امتحان کیسے لیا ہے، اوصیاء کے امتحان ہم نے کیسے لیا ہے، اسی طرح سے تمہارا بھی امتحان ہوگا. ہماری آسانی کے لیے قرآن مجید میں
ان تمام امتحانات کا تذکرہ کر دیا گیا ہے کہ جو انبیاء کے لیے گئے جو پیغمبروں کے امتحانات لیے گئے جناب اعظم کے تذکرے کا موقع نہیں ہے کیونکہ ساری مجلس سے تو صرف ایک نبی کے امتحان کے اوپر گزر گئی جناب نوح کا امتحان لیا گیا سخت ترین امتحان انشاءاللہ اس پر گفتگو شاید شان ربیبہ میں کروں لیکن اس کے آج گفتگو ہوگی وہ جناب ابراہیم کے سلسلے میں ہوگی کہ گزشتہ انبیاء میں کیونکہ سب سے بڑا درجہ رکھتے تھے لہذا سب سے زیادہ امتحان بھی ابراہیمی کے ہوئے ہیں سب سے سخت امتحانات بھی جناب ابراہیم کے ہوئے ہیں اور میں نے عرض کیا تھا کہ کوئی نبی کا واقعہ ایسا قرآن میں ہے ہی نہیں کہ جس سے فضیلت محمد و آل محمد ثابت ہے دعوے کے ساتھ چیلنج کے ساتھ جناب ابراہیم کے جتنے بھی واقعات ہیں جہاں ابراہیم کے واقعات ہیں جناب وہیں سے فضیلت اہل بیت بھی ثابت ہوتی ہے وہیں سے ان کی بلندی بھی ثابت ہوتی ہے وہیں سے ان کا شرف بھی ثابت ہوتا ہے بہت سخت امتحانات دیے گئے بالکل چھوٹا سا بچہ ہے دودھ پیتا ہوا ماں ہے اور ایک بھی آب و گیا صحرا ہے کہ جہاں پہ چھوڑنے کا حکم دیا جا رہا ہے یا چھوڑ دو ماں ہے ننھا سا بچہ ہے ابراہیم حکم الہی ہے لہٰذا چھوڑ کر جا رہے ہیں روایت بھی یہ ہے کہ ماں انتظار میں تھی کہ ابراہیم ایک بار تو پلٹ کر دیکھیں جب جا رہے ہیں اپنی بیوی کو چھوڑ کر جب جا رہے ہیں اپنے دودھ پیتے بچے کو چھوڑ کر اور تو ہم جیسے لوگ اگر ہوتے تو بار بار پلٹ کر دیکھتے لیکن تاریخ نبوت گواہ ہے ابراہیم نے ایک بار پلٹ کر بھی نہیں دیکھا ایک بار مڑ کر بھی نہیں دیکھا بچہ پیاس سے بے چین ہے ماں نے دوڑنا شروع کیا آج بھی صفا و مروہ کے درمیان جو 7 مرتبہ حاجی آتا جاتا ہے یہ کس کی تقلید ہے یہ کس کی تاسی ہے یہ ایک ماں کی تقلید کر رہے ہو تم کہ جس نے اپنے بچے کو چھوڑ دیا کہتے ہو کہ محرم کا واقعہ تو بہت پرانا ہو گیا شہادت کا واقعہ تو بہت پرانا ہو گیا تو اس کو تو 1400 سال گزر گئے ہیں تم اب تک یاد منا رہے ہو اور یہ بتاؤ یہ حاجرہ کا واقعہ کتنا پرانا ہے اس کو تو 4000 سال ہو چکے ہیں لیکن اس ماں کے دوڑنے کی یاد آج بھی منائی جا رہی ہے کیونکہ ایک ماں کا جذبہ ہے لہذا اس کی یاد آج بھی منائی جا رہی ہے تو یہ علم کہے کے لیے ہے یہ تابوت کہے کے لیے ہے جو کربلا کی قربانی اور جو انہیں قربانی کا جذبہ پیش کیا ہے اس کی یاد آج بھی منائی جا رہی ہے اور قیامت تک منائی جاتی رہے گی صلوات بھیجے پر محمد و آل محمد سخت امتحان لیے گئے جناب ابراہیم 13-14 برس کے ہیں اور اس کے بعد اب پوری تفصیل نہیں کچھ بہت تفصیل ہے اس میں کہ ماں نے غار میں ڈال دیا تھا لے جا کر 13 برس تک اس غار کے اندر جناب ابراہیم رہے ہیں اور ماں بار بار جا نہیں سکتی تھی دیکھنے کے لیے ورنہ دشمنوں کو پتہ چل جاتا کہ کیا بات ہے یہ پہاڑ کے غار میں ماں بار بار جا رہی ہے یا تو ہفتہ 10 دن بعد کسی نہ کسی بہانے وہ چلی جاتی تھی اور سوال یہ ہے کہ وہاں کے اوپر ننھے سے ابراہیم نہ دودھ کا انتظام نہ پانی کا انتظام ابراہیم زندہ کیسے رہے اتنے دن زندہ کیسے رہے جب ہمارے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا جب ماں 10-10 دن کے بعد جاتی تھی دیکھنے 15-15 دن کے بعد ماں جا کر دیکھتی تھی تو آخر یہ ابراہیم زندہ کیسے رہے نہ دودھ ماں پلا رہی ہے نہ پانی کا اہتمام ہو رہا ہے تو امام نے ارشاد فرمایا کہ قدرت نے اہتمام کر دیا تھا ایک انگوٹھے سے دودھ جاری ہوا تھا اور ایک انگوٹھے سے پانی جاری ہو گیا تھا اس طرح سے ابراہیم کی پرورش ہوئی ہے صلوات بھیجے بلند آواز پر محمد سوچا کہ اب تو بھول گیا ہوگا نمرود لہذا جناب ابراہیم کو وہ لے آئیں اپنے چچا کے گھر میں جس کا نام تھا حاضر وہاں لے کر آ گئی 13 برس کا سن ہے عید کا دن تھا بہت توجہ جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں عید کا دن تھا وہ عید اس طرح سے منائی جاتی تھی
کہ پورا شہر خالی ہو جاتا تھا اور سب کے سب جنگل میں اور غیر آباد جگہ پر چلے جاتے تھے، وہاں عید منائی جاتی تھی. ان کے جناب ابراہیم کے ہمسن جناب ابراہیم کے پاس آئے اور کہا کہ چلو تم بھی ہمارے ساتھ چلو، چل کر ہم بھی عید مناتے ہیں. اب یہاں پر قرآن اعلان کر رہا ہے کہ ابراہیم نے کہا انی سقیم، میں مریض ہوں، میں بیمار ہوں، میں بیمار ہوں، میں نہیں جا سکتا، میں مریض ہوں، میں نہیں جا سکتا، میں بیمار ہوں. یہاں پر مسلمان عجیب مخمصے میں پھنس گیا ہے، مسلمان فسرین عجیب کشمکش میں پھنس گئے ہیں. کہیں تو کیا کہیں، توضیح کریں تو کیا کریں، بیمار نہیں تھے. ارے توجہ رہے، ابراہیم بیمار نہیں تھے مگر کہہ دیا کہ بیمار ہوں. اسی لیے مسلمان مفسر لکھنے پر مجبور ہوا کہ ابراہیم نے تین جھوٹ بولے تھے، ابراہیم نے تین جھوٹ بولے تھے. ایک جھوٹ بولا تھا جناب ہاجرہ کو بادشاہ سے بچانے کے لیے، دوسرا جھوٹ بولا تھا جب وہ شکری کی تھی تو کہا تھا میں نے نہیں کی بلکہ اس بڑے والے نے کی ہے. تیسرا جھوٹ یہ تھا معاذ اللہ کہ جب کہا کہ میں بیمار ہوں، میں بیمار ہوں. مسلمان مفسر کہہ رہا ہے کہ ابراہیم نے تین جھوٹ بولے، تین جھوٹ بولے. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ کانا صدیقا نبیا، ابراہیم صدیق تھے، ابراہیم صدیق تھے. مسلمان کہہ رہا ہے جھوٹ بولا. ارے توجہ رہے، توجہ رہے. مسلمان کہہ رہا ہے ابراہیم نے جھوٹ بولا، قرآن کہہ رہا ہے صدیق تھے، صدیق تھے. تم کہہ رہے ہو جھوٹ بول رہے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے صدیق. اس کا مطلب ہے کہ صدیق بھی جھوٹ بولتے ہیں. اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، جو حقیقت ہے وہ پیش کر رہا ہوں. قرآن کہہ رہا ہے کانا صدیقا نبیا، ابراہیم صدیق تھے، ابراہیم صدیق تھے. تم نے کہا جھوٹ بولا، اس کا مطلب ہے کہ صدیق بھی جھوٹ بولا کرتے ہیں. اور تو جب اللہ کا بنایا ہوا صدیق جھوٹ بول رہا ہے تو تمہارے بنائے ہوئے کتنا بولا کرتے ہیں. ایک سلوات بنا ہوا سچے. تم نے کہا تین جھوٹ بولے، بہت توجہ رہے ان کے جملے، بہت عظیم خطیب گزرے ہیں، بہت عظیم خطیب گزرے ہیں. کہ قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے ابراہیم سچے، ابراہیم سچے تھے، ابراہیم سچے تھے. تم نے کہا تین جھوٹ بولے، اب تم ہی فیصلہ کرو کہ تمہارے تین جھوٹوں کو مانو.
یا قرآن کے ایک سچے کو مانو تو خود فیصلہ کر کے بتا دو. سلوات بلند آواز کرو محمد. مسئلہ تو باقی ہے, اب بھی مسئلہ تو اب بھی باقی ہے, مسئلہ حل نہیں ہوا ہے, ابھی مسئلہ حل نہیں ہوا. بیمار نہیں تھے اور کہہ لیا بیمار ہوں, مریض نہیں تھے اور کہہ لیا مریض ہوں. مسئلہ تو اب بھی باقی ہے کہ مریض نہیں ہے اور کہہ لیا مریض ہوں, لیکن معصوم کی عصمت کی حفاظت کوئی معصوم ہی کر سکتا ہے, کوئی معصوم ہی کر سکتا ہے. جب یہی بات چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام باپ نے فرمایا کہ ابراہیم سچے ہیں, ابراہیم سچے ہیں, کہنے والے نے کہا فرزند رسول مریض نہیں تھے بیمار نہیں تھے پھر بھی کہہ لیا بیمار ہوں. کہا نہیں نہیں ابراہیم سچے, ابراہیم سچے. کا کیسے؟ کہا بیماریاں دو طرح کی ہوتی ہیں, ایک مرض وہ ہوتا ہے جو جسمانی مرض ہوتا ہے, ایک مرض وہ ہوتا ہے جو روحانی مرض ہوا کرتا ہے, جو روحانی مرض ہوا کرتا ہے. ایک جسم کا مریض ہے تو بخار میں تپ رہا ہے, فرض کیجئے کہ اور کوئی مرض ہے انسان کے جسم پر ظاہر ہو جاتا ہے کہ مریض ہے, یہ مریض ہے. لیکن اگر روح مریض ہوتی ہے تو جسم بظاہر صحت مند رہتا ہے, جسم بظاہر صحت مند رہتا ہے, لیکن انسان کی روح کبھی کبھی مریض ہو جاتی ہے کہ جس کا اندازہ عام انسانوں کو نہیں ہو سکتا, کیونکہ بظاہر جسم صحت مند ہے. اس کی مثال یوں ہے کہ اگر کوئی بہت اچھا باپ ہے, بہت نیک باپ ہے, اور اس کی اولاد بدماش نکل جائے, اس کی اولاد غلط نکل جائے, تو اب کیا ہوگا؟ کیا وہ باپ جسمانی مریض ہوگا؟ نہیں, جسمانی مریض نہیں ہوگا, اب روح میں اس کو مرض کا احساس ہوگا, کیونکہ خود اتنا نیک اور بچہ بدماش نکل گیا, بدماش غلط صحبت میں پڑ گیا, تو اس کی روح مرض کا احساس کرے گی. نبی امام نے فرمایا نبی امت کا باپ ہوتا ہے, نبی کا درجہ امت کے باپ کی حیثیت سے ہوتا ہے. ارے ابراہیم کا جسم صحت مند تھا مگر قوم کی بت پرستی دیکھ کر, امت والوں کی بے راہ روی دیکھ کر ابراہیم اپنے جسم میں مرض محسوس کر رہے تھے. جسم صحت مند تھا, ان کی بدکاریوں سے روح میں مرض کا احساس ہو رہا تھا. یہ جسم کا مرض نہیں تھا بلکہ روح کا اعلان ہو رہا تھا. ایک سلوات بھیجے بلند آواز, ایک سلوات بلند آواز تو بر محمد و آل محمد. بہت ضروری موضوع پیش کرنا ہے جو روزمرہ ہمارے سامنے آیا کرتا ہے, روزمرہ ہمارے سامنے آیا کرتا ہے. جناب ابراہیم کے ذہن میں پیش کرنا ہے, الگ ٹاپک سے ہٹنا نہیں ہے. بات کہی جاتی ہے جب بھی میں اپنے پڑوسی ملک گیا تھا, بہت پہلے گیا تھا, تمہارا ہر جگہ لکھا ہوا تھا شیعہ کافر شیعہ کافر شیعہ کافر. ٹرین میں بیٹھا تو لکھا ہوا شیعہ کافر شیعہ کافر شیعہ کافر, جہاں جاؤ شیعہ کافر, جہاں جاؤ شیعہ کافر, ہر جگہ لکھا ہوا شیعہ کافر. یہ لکھنے والے خود نہیں جانتے وہ کیا لکھ رہے ہیں, ان کو خود نہیں معلوم کہ وہ کیا لکھ رہے ہیں, شیعہ کافر شیعہ کافر. آپ یاد رکھیں ایک الزام اور بھی لگایا جاتا ہے کہ شیعوں نے امام حسین کو قتل کیا, خود ہی مارا خود ہی رو رہے ہیں, خود ہی مارا خود ہی رو رہے ہیں. ایک مرتبہ تصویر بھی آ گئی تھی ٹائمس آف انڈیا میں کہیں کی, اور تصویر اس میں ماتم دکھایا گیا تھا کما کا, اس کے نیچے کیپشن لکھا ہوتا ہے 14-15 سال پہلے کہ یہ پچھتاوے کا ماتم ہے, کیونکہ قتل خود کیا ہے, زیادہ پچھتاوے میں یہ اپنے تلواریں بھی مارتے ہیں, یہ اپنے زنجیریں بھی مارتے ہیں, یہ پچھتاوے کا ماتم ہے, کیونکہ انہیں نہیں مارا تھا, کیونکہ انہیں نے قتل کیا تھا. تو بہت زبردست طریقے سے مشہور کیا جاتا ہے کہ شیعوں ہی نے مارا ہے,
اور شیعہ ماتم کرتے ہیں. نئی بہت توجہ چاہ رہا ہوں, تاریخی چیز ہے, پورے چینل کے ساتھ پیش کر رہا ہوں کہ جس زمانے میں امام حسین تھے رسول اللہ سے لے کر اور صدر اسلام میں, سوائے شیعوں کی اور کوئی تھا ہی نہیں. بہت توجہ چاہوں گا, سوائے شیعوں کی اور کوئی تھا نہیں. ہر ایک کا, مگر ہر ایک کا شیعہ الگ الگ تھا, ہر ایک کا شیعہ الگ الگ تھا. اسی لیے نسبت کے ساتھ شیعہ کہا جاتا تھا, نسبت کے ساتھ شیعہ کہا جاتا تھا, خالی شیعہ نہیں کہا جاتا تھا, خالی شیعہ نہیں کہا جاتا تھا, نسبت کے ساتھ شیعہ کہا جاتا تھا. کیونکہ اس زمانے میں اہل سنت نام کی کوئی چیز تھی ہی نہیں. پورے چیلنج کے ساتھ اس ممبر سے بات کہی جا رہی ہے کہ اس زمانے میں, یہاں تک کہ یزید کے زمانے تک, یزید کے زمانے تک اہل سنت نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی زمانے میں, بلکہ سب شیعہ کہے جاتے تھے, سب شیعہ کہے جاتے تھے. مگر جس کے شیعہ ہوتے تھے اس کی نسبت دی جاتی تھی. شیعہ کے معنی ہے پیچھے چلنے والا, شیعہ کے معنی ہے گروہ, شیعہ کے معنی مشایعت کرنے والا. آپ کہتے ہیں کہ ہم جنازے کی مشایعت کر رہے ہیں, اسی سے لفظ شیعہ بھی بنا ہے, پیچھے پیچھے چلنا, پیچھے پیچھے چلنا. شیعہ کے معنی ہے پیچھے پیچھے چلنے والا, شیعہ کے معنی ہے فالوور, شیعہ کے معنی ہے فالوور, شیعہ کے معنی گروہ. جب تم یہ کہتے ہو شیعہ کافر, جب یہ تم کہتے ہو شیعوں نے مارا, تو یہ بھی تو بتاؤ کس کے شیعہ, یہ بھی تو بتاؤ کس کے شیعہ. کیونکہ اس زمانے میں سوائے شیعہ کے اور کوئی لفظ تھا ہی نہیں, کوئی اور لفظ تھے ہی نہیں. شیعان عثمان, شیعان معاویہ, شیعان علی, سب شیعہ تھے. شیعان معاویہ کہلائے جاتے تھے کہ یہ معاویہ کے شیعہ ہیں, یہ حضرت عثمان کے شیعہ ہیں, یہ حضرت علی کے شیعہ ہیں. جب تم کہتے ہو شیعہ کافر, تو یہ بھی تو بتا دو کس کے شیعہ. بہت توجہ, بہت توجہ, بچے توجہ کریں, یہ بھی تو بتاؤ کس کے شیعہ, یہ بھی تو بتاؤ کس کے شیعہ. کیونکہ جو معاویہ کے ماننے والے تھے وہ بھی شیعہ تھے, جو حضرت عثمان کے ماننے والے تھے وہ بھی شیعہ تھے, جو مولا علی کے ماننے والے تھے اس کو بھی شیعہ کہا جاتا تھا. یہاں تک کہ تاریخ میں موجود ہے کہ یزید نے ابن زیاد کو خط لکھا, جو آج بھی ہسٹری میں موجود ہے. ابن زیاد کو یزید خط لکھ رہا ہے شام سے کہ میرے شیعوں سے کہو. ارے توجہ چاہتا ہوں, بعض دل پر نقش کر لیجئے جو میں کہہ رہا ہوں. شیخ یزید لکھ رہا ہے ابن زیاد کو کہ میرے شیعوں سے کہو کہ مسلم کی بیعت توڑ دیں, مسلم کی بیعت نہ کریں, میرے شیعوں سے کہو. اس کا مطلب ہے کوفے میں علی کے شیعہ نہیں تھے, علی کے شیعہ نہیں تھے. اس کے بعد صرف تین شیعہ بچتے ہیں, شیعان عثمان, شیعان معاویہ, شیعان یزید. اب ان میں قاتل امام حسین ڈھونڈو. ایک سلوات بلند آواز پر محمد والا گواہ کے طور پر طلب کیا گیا, میں گواہی دے رہا تھا تو بابری مسجد کی طرف سے جیلانی صاحب جو تھے وہ وکیل تھے, ظفریاب جیلانی صاحب کا بھی انتقال ہوا ہے, وہ وکیل تھے اور اہل ہندو ہزار کے سے بڑے بڑے وکیل تھے. یہ آر ایس ایس کا وکیل ہے, یہ فلاں وکیل ہے, یہ جینیوں کا وکیل ہے, یہ فلاں کس تنظیم کا وکیل ہے, بڑے بڑے وکیل جو مجھ سے سوالات کر رہے تھے. تو بابری مسجد کے بارے میں سوال کم تھا, شیعہ سنی کے بارے میں سوال زیادہ تھے. اسی سے میں سمجھ گیا کہ ان کا مقصد اختلاف پھیلانا ہے, ان کا مقصد افتراق پھیلانا ہے, فساد و فتنہ پھیلانا. اس کے بارے میں کہا, ارے یہ بتائیے شیعہ سنی اختلاف کب سے پیدا ہوا, شیعہ سنی اختلاف کب سے پیدا ہوا. میں نے کہا کہ اہل سنت بہت, جیلانی صاحب بہت تعجب ہوا
اور ان کا میں پہلی مرتبہ سن رہا ہوں. پہلی اتنا بڑا ایڈوکیٹ وہ بھی پہلی مرتبہ سن رہا تھا, اس کا مطلب ہے کہ عوام کو کتنا بے خبر رکھا گیا ہے, کتنا بے خبر رکھا گیا ہے شیعوں کو بدنام کرنے کے لیے, علی کے شیعوں کو بدنام کرنے کے لیے کتنا بے خبر رکھا ہے. میں نے کہا اس زمانے میں سوائے شیعوں کے اور کوئی تھا ہی نہیں, صرف شیعہ ہی شیعہ تھے, اور مولا علی کے شیعہ تھے, معاویہ کے شیعہ, حضرت عثمان کے شیعہ, یہ صرف سب شیعہ ہی شیعہ تھے. بہت بعد میں یہ اہل بیت کے مقابلے میں اہل سنت کا ٹرم کوائن کیا گیا بعد میں, تاکہ لوگ اہل بیت کا دامن چھوڑ کر ادھر آ جائیں, دامن اہل بیت چھوڑ کر ادھر آ جائیں. لہذا بنایا گیا لفظ اہل سنت, بنایا گیا لفظ اہل سنت. یہ بنی امیہ کے زمانے میں یزید کے بعد کا ٹرم ہے یہ, کہ جو یہ بنایا گیا ہے, ورنہ سوائے شیعہ کی اور کسی کو کچھ نہیں کہا جاتا تھا. تو اب سوال یہ ہوتا ہے, جب تم کافر کہتے ہو, شیعہ کافر شیعہ کافر, تو یہ بھی تو بتا دو کس کے شیعہ کافر ہیں, یہ بھی تو بتا دو کس کے شیعہ کافر ہیں. کیا حضرت عثمان کے شیعوں کو تم کافر کہہ سکتے ہو؟ کہا نہیں نہیں ان کو تو کافر نہیں کہہ سکتے. ارے بھلا ان کے شیعہ اور کافر, تو کیا معاویہ کے شیعہ کو کافر کہہ سکتے ہو؟ تو نعرے لگا رہے کہ مظلوم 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 کہہ رہے ہیں اس کو, آج بھی نعرے لگے تو مظلوم. ارے ان کے شیعہ کیسے, وہ تو کاتب وحی تھے, ان کے شیعہ کافر کیسے ہو سکتے ہیں؟ ارے تو پھر کس کے شیعہ کافر, ایک ہی بچ گیا, ایک ہی بچ گیا, وہ ہے علی, ایک ہی بچ گیا, وہ ہے علی. تو اس کا مطلب ہے کہ علی کے شیعہ کافر, اس کا کیا مطلب نکلا؟ جب حضرت عثمان کے شیعہ کافر نہیں ہیں, جب معاویہ کے شیعہ کافر نہیں ہیں, تو ایک ہی تو بچا, علی کے شیعہ کافر, علی کے شیعہ کافر. توجہ رہے, توجہ رہے, عرض کرنا چاہتا ہوں پورے چیلنج کے ساتھ, عرض کرنا چاہتا ہوں کہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی, شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کہ جن کی مشہور ترین کتاب ہے تحفہ اثنا عشریہ, کہ جو شیعوں کی رد میں لکھی گئی, شیعہ قائد کی رد میں لکھی گئی ہے, شیعہ قائد کے رد میں, جس کے لیے آج بھی علماء اہل سنت کہتے ہیں کہ آج تک شیعوں کو جواب نہیں دے سکے, آج تک شیعہ اس کتاب کا, آج تک شیعہ اس کتاب کا جواب نہیں دے سکتے, جبکہ اباقات الانوار اسی کی جواب میں لکھی گئی ہے, عماد الاسلام اسی کی جواب میں لکھی گئی ہے, اور پتہ نہیں کتنی کتابیں بڑے بڑے علماء نے اس کے جواب میں لکھی ہیں, اور اس کو تہس نہس کر دیا اس کتاب کو. لیکن آج بھی کہا جاتا ہے فخریہ کہ صاحب شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کتاب تحفہ اثنا عشریہ کا آج تک شیعوں سے جواب نہیں ہو سکا. پڑھو کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے, پڑھو کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کہتے ہیں کہ اصحاب کا مجمع تھا, علی موجود تھے, رسول نے علی کو خطاب کر کے کہا تھا یا علی انت وشیعوں کا حب الفائزون, اے علی, اے علی تم اور تمہارے شیعہ کامیاب ہیں. تو فیصلہ شریعہ میں یہ حدیث لکھی جا رہی ہے, کہتے ہیں کہ حدیث صحیح ہے, یہ حدیث صحیح ہے کہ رسول نے مولا علی کو خطاب دیا تھا, اے علی تم اور تمہارے شیعہ کامیاب ہے, تم اور تمہارے شیعہ کامیاب ہے. اس زمانے میں جناب فرماب تھے, اس زمانے میں صاحب بغات الرحمٰ حامد حسین تھے, تو اس نے کہا کہ دیکھو دلدار علی فرماب شیعہ نہیں ہے, دلدار علی فرماب شیعہ نہیں ہے, صاحب بغات حامد حسین شیعہ نہیں ہے, شیعہ میں ہوں. لکھا شیعہ میں ہوں, میں حقیقی علی کا ماننے والا ہوں. اس کا مطلب شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی لکھ رہے ہیں دلدار علی فرماب شیعہ نہیں, حامد حسین شیعہ نہیں, میں شیعہ ہوں. اب کہو شیعہ کافر. ایک سلوات بھیج دے مولانا واسطے محمد واسطے. علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا.
بہت ضروری بچوں جوانوں تک پہنچانا کیونکہ سب سے بڑی مجلس یہ ہوتی ہے، اس میں باتیں پہنچانا ضروری ہیں، باتیں پہنچانا ضروری ہیں۔ بس چند جملے عرض کرنا چاہتا ہوں، شیعہ کافر شیعہ کافر، بہت سوچ سمجھ کر کہو شیعہ کافر۔ ارے قرآن کبھی پڑھا کہ نہیں پڑھا؟ تم نے قرآن مجید کبھی پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا ہے؟ ارے صاحب قرآن تو گلے میں لٹکا ہوا ہے، قرآن تو گلے میں حمائل ہے، ہم تو حافظ قرآن ہیں، ہم سے زیادہ قرآن کا کون ماننے والا ہے؟ قرآن کو مان رہے ہو، اس کو بھی اس کے بعد بھی شیعہ کافر کہہ رہے ہو؟ قرآن پڑھ رہے ہو اس کے بعد بھی شیعہ کافر کہہ رہے ہو؟ دیکھو تو قرآن کس کو شیعہ کہہ رہا ہے، کس کو شیعہ کہہ رہا ہے؟ انا من شیعته لابراہیم، انا من شیعته لابراہیم، ابراہیم شیعہ تھے۔ ارے توجہ رہے، قرآن نے کہا ابراہیم شیعہ تھے، اب کہو شیعہ کافر، اب کہو شیعہ کافر۔ اب یہاں پہ مفسرین میں اختلاف ہے کہ کس کے شیعہ تھے، کس کے شیعہ تھے؟ کسی نے کہا کہ جناب نوح کے شیعہ تھے، نوح کے شیعہ تھے۔ اب جو کہا جاتا ہے کہ عبداللہ ابن سبا نام کے ایک شخص نے شیعہ مذہب ایجاد کیا، اس سے پہلے کوئی شیعہ نہیں تھا، مگر قرآن کہہ رہا ہے کہ ابراہیم نوح کے شیعہ تھے، اس کا مطلب جب سے نوح ہے تب سے شیعت ہے۔ پوری توجہ رہے۔ کسی نے کہا کہ نہیں جناب آدم کے شیعہ تھے، تو اب تو اور دور پہنچ گیا معاملہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سے آدمیت کی نیو ڈالی گئی ہے وہیں سے شیعت کی عمارت بھی بلند ہوئی ہے۔ کسی نے کہا نہیں اللہ کے شیعہ تھے، اللہ کے شیعہ تھے، تو اب معاملہ اور آگے بڑھ گیا۔ اب مطلب یہ نکلا کہ غریبان ازل سے جو شیعت چلی ہے تو دامن ابد تک شیعت پہنچ گئی ہے۔ ایک سلوات بھیجے برن آواز، شیعہ ہونے کا ثبوت اور شیعہ تھے، اسی لیے نار گلنار بن گئی تھی، اسی لیے آگ پھول بن گئی تھی، اسی لیے آج بھی جب شیعہ آگ کا ماتم کرتے ہیں تو ابراہیم کی طرح سے نار گلنار بن جاتی ہے۔ ایک سلوات بھیجے برن آواز، میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آپ یاد رکھیں کہ اگر کربلا کے میدان میں حسین کے مقابلے میں علی کے شیعہ تھے، علی کے شیعہ تھے، قتل کرنے والے علی کے شیعہ تھے، تو کوئی حسین کا خطبہ دکھا دیجئے، کبھی ایک جملہ امام حسین کا دکھا دیجئے امام حسین نے فرمایا ہو ارے میرے باپ کے شیعہ اور مجھے مار رہے ہو، میرے باپ کے ماننے والے اور مجھے مار رہے ہو، کوئی ایک خطبے میں یہ بات کہی؟ کہیں ایک جگہ بھی امام حسین نے فرمایا کہ تم شیعہ ہوتے ہوئے مجھے مار رہے ہو میرے بابا بابا کے شیعہ ہوتے ہوئے؟ کہیں آج تک نہیں ملا، بلکہ معاملہ الٹا ملتا ہے، معاملہ برعکس ملتا ہے۔ جس وقت جناب علی اصغر کو لے کر آئے ہیں تو اس وقت کچھ اشعار پڑھے تھے جس میں کہا تھا لے تکوں فی یوم عاشورا جمیعاً تنظرونی کیف تسلیل طفلی فابوئی یرحمونی، کاش کاش اے شیعوں تم کربلا میں ہوتے۔ کاش تم کربلا میں ہوتے، کہنا چاہیے تھا میرے شیعوں ہو، میرے شیعہ ہو اور مجھ کو مار رہے، میرے بچے کو مار رہے، بجائے اس کے شعر پڑھ رہے کاش شیعہ ہوتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لشکر یزید میں ایک بھی شیعہ علی کا نہیں تھا، ایک بھی علی کا ماننے والا نہیں تھا،
سب کے سب کسی اور کے شیعہ ہو سکتے ہیں، علی کے شیعہ نہیں تھے، مولا علی کے شیعہ نہیں تھے، کاش تم کربلا میں ہوتے اور تم دیکھتے کہ میں اپنے چھوٹے سے علی اصغر کے لیے، نندے سے علی اصغر کے لیے کس طرح سے پانی پاک رہا تھا، مگر پانی کے بجائے تیر زن کا نشانہ بنا۔ یہاں پر میں پھر دوہرا دوں کہ اس مجلس کا بھی انداز یہی ہوتا ہے کہ بالکل آخر میں امامہ اتارا جاتا ہے تاکہ شبیہ آ سکیں، لہذا جب تک امامہ نہیں اترے اس وقت تک مجلس ختم نہیں ہوگی، لہذا خاص طور سے بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ اٹھے نہیں، بیچ مجلس سے اٹھ جاتی ہیں کہ شبیہ آ جائیں گی، شبیہ آ جائیں گی، نہیں شبیہ اس وقت تک نہیں آئیں گی جب تک میں امامہ نہ اتاروں۔ اسی طرح سے جو حضرات زنجیر وغیرہ کا ماتم کرتے ہیں وہ بھی بیچ میں ایک دم سے اٹھ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے مجلس پوری مجلس ڈسٹرب ہو جاتی ہے اور مسائل جو ہیں ختم کرنا پڑتے ہیں۔ سب گزارش یہ ہے کہ جب تک امامہ نہ اترے اس وقت تک مجلس جاری رہے گی، اس کے بعد وہ اٹھیں، اس کے بعد جب مجمع ہلکا سا تتر بتر ہو جائے اس کے بعد وہ ماتم شروع کرے زنجیر وغیرہ کا۔ تو کیا اگر ایک دم سے اٹھ کے ماتم شروع کر دیتے ہیں تو اس سے بچے زخمی ہو جاتے ہیں، لہٰذا اس بات کا بھی دھیان رکھیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں اس وقت امامہ اترتا ہے جب مجلس آخر ہوتی ہے۔ حاضرداروں، آج اس عشرے کی آخری مجلس، کس کا ذکر کیا جائے، کس کا ذکر نہ کیا جائے، دن 10 ہوتے ہیں اور تذکرے 72 ہیں، تذکرے 72، کس کا ذکر نہ کیا جائے۔ آج اگر نندے سے مجاہد کا تذکرہ ہوتا، جو حسین کی فتح کی علامت ہے، جو حسین کی مظلومیت کی علامت ہے، وہ ننا سا علی اصغر جو کربلا کے میدان میں کل 6 مہینے کا ہے، 6 مہینے کا بچہ اور پیاس سے تڑپ رہا ہے، پیاس سے تڑپ رہا ہے۔ میں نے کسی مجلس میں عرض کیا تھا کہ پانی بند ہو گیا تھا 4 محرم سے، 4 محرم سے پانی بند ہو گیا تھا، 7 محرم کو جتنا ذخیرہ تھا وہ ختم ہوا تھا، ورنہ 3 دن تک وہ ذخیرہ کام آتا رہا کہ جو جمع شدہ تھا۔ تو اس سے آپ اندازہ کیجیے کہ وہ پانی بھی کتنا کم استعمال ہوا ہوگا، کہ اس کے بعد معلوم تھا کہ اب اس کے بعد پانی نہیں ملے گا، لہذا کتنا کم استعمال ہوا ہوگا اور زیادہ تر بچوں کو دیا ہو گیا ہوگا، بڑوں نے بہت کم پانی پیا ہوگا۔ 7 محرم کو اب ایک قطرہ بھی باقی نہیں۔ جناب زینب ننے سے علی اصغر کو گود میں لیے گئے، ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں، دوسرے خیمے سے تیسرے خیمے میں، ہر بی بی سے پوچھ رہی بیویوں اگر ایک قطرہ پانی دے اس بچے کو پلا دو، ایسا لگتا ہے پیاس سے اس کا دم نکل جائے گا، ایسا لگتا ہے بچہ پیاس سے دم توڑ دے گا۔ تمام بیویوں نے ہاتھ جوڑ کر کہا شہزادی ایک قطرہ پانی کسی خیمے میں باقی نہیں۔ ارے تصور کرو مسلمانوں، جب 7 تاریخ علی اصغر کا یہ حالت تھا پیاس سے، کہ جناب زینب فرما رہی ہے کہ اگر تھوڑی دیر اس بچے کو پانی نہ ملا تو یہ مر نہ جائے، کہیں دم نہ توڑ دے، جب جو 7 کو اتنا بچہ پیاسا ہوگا وہ 10 محرم کو کتنا پیاسا ہوگا۔ یہی عالم تھا کہ جو امام حسین نے آواز استغاثہ بلند فرمائی، کوئی ہے جو میری مدد کرے، کوئی ہے جو میری مدد کرے، یہ کہا خیمہ حسینی سے زبردست شور گریا بلند ہوتا ہے۔ امام حسین در خیمہ پر آتے ہیں، اے بہن زینب کیا بات ہے، یہ اتنا شور گریا کیوں بلند ہو رہا ہے، یہ رونے کی آواز اتنی کیوں بلند ہو رہی ہے؟ ارے ابھی تو میں زندہ ہوں، ابھی تو میں زندہ ہوں، یہ اتنا زیادہ گریا کیوں؟ شہزادی نے در خیمہ پر آ کر کہا، بھیا جیسے ہی آپ نے کہا کوئی ہے جو میری مدد کرے، علی اصغر نے اپنے کچولے سے گرا دیے، علی اصغر نے اپنے کچولے سے گرا دیا۔ اے بابا یہ نہ کہیے کوئی مددگار نہیں، ابھی علی اصغر موجود ہے، ابھی آپ کا ننا سا مجاہد موجود ہے۔ لاؤ میرے اصغر کو میری آغوش میں دو۔ جناب علی اصغر لائے جاتے ہیں، حسین نے دیکھا کہ چند لمحوں کا مہمان ہے، چند لمحوں سے زیادہ زندہ نہیں رہے گا، لے گئے بلندی پر۔
اے قوم جفاکار اگر میں تمہاری نگاہوں میں گناہگار ہوں تو بچے کی کیا خطا ہے؟ جواب نہیں آیا. حسین نے علی اصغر کو کربلا کی زمین پر لٹا دیا. لٹا کر دور پیچھے ہٹ گئے. تم یہ سمجھتے ہو اس کے بہانے میں پینا چاہتا ہوں؟ تو دیکھو لٹا کر میں دور ہٹا جاتا ہوں. تم اپنے ہاتھوں سے آ کر خود پانی پلا دو. عزاداروں میں نے پڑھ دیا اور آپ نے سن لیا. مگر دیکھنے والوں نے منظر دیکھا کہ حسین نے ننھے سے بچے کو کربلا کی زمین پر لٹایا. تو کربلا کی زمین اتنا چل رہی تھی کہ بچہ مچھلی کی طرح تڑپنے لگا. بچہ مچھلی کی طرح تڑپنے لگا لیکن رحم نہیں آیا. حسین آگے بڑھے. ایسا لگتا ہے کہ ان کو یقین نہیں آ رہا کہ تو پیاسا ہے. علی اصغر اپنی پیاس ان پر ظاہر کر دے. عزاداروں جو بچہ بول نہ سکتا ہو وہ کیسے بتائے کہ میں پیاسا ہوں؟ مگر بابا آپ کا حکم ہے تو تعمیل ہوگی. حمید کہتا ہے میں پورا منظر دیکھ رہا تھا. یا تو بچے کا چہرہ باپ کی طرف تھا یا آہستہ آہستہ چہرہ گھمایا اور چہرے کا رخ فوج کی طرف ہو گیا. کہتا میں نے دیکھا اس ننھے سے بچے نے اپنی سوکھی زبان بڑی مشکل سے نکالے اور اپنے سوکھے سے ہونٹوں پہ پھیلانا شروع کیا. اے یزیدیوں دیکھو میں کتنا پیاسا ہوں. تاریخ کہتی ہے کہ فوج یزیدی میں تلاطم مچ گیا. بغاوت کے آثار نمودار ہو گئے. ہاں حسین سچ کہہ رہے ہیں. ہاں حسین سچ کہہ رہے ہیں. عالم یہ تھا کہ عمر سات خوف زدہ ہو گیا. ڈر گیا. حرملہ کو آواز دی. اے حرملہ جلدی قریب آ جا. جلدی قریب آ جا. بہت دنوں سے نمک کھا رہا ہے. نمک حلالی کا وقت آ گیا ہے. بچے کے گلے میں تیر باندھا ہے. عزاداروں اس ملعون نے تین نوکوں والا تیر تین بھال کا تیر چلے کمان میں جوڑا. عرب والے جنگلی تھے. عرب والے وحشی تھے مگر ان کے بھی جنگلی قانون تھے. ان کے بھی جنگ کے کچھ دستور تھے. یہ تین بھال کا تیر کبھی جنگوں میں استعمال نہیں کیا جاتا تھا بلکہ جب جنگلوں میں درندوں کا شکار کیا جاتا تھا جب وحشی جانوروں کا شکار ہوتا تھا تب یہ تین بھال کا تیر استعمال کیا جاتا تھا. ارے حرملہ کیسا وحشی درندہ ہے. ایک ننھے سے گلے کے لیے تینوں کو والا تیر. روایت کہتی ہے کہ تیر کا وزن زیادہ تھا. بچے کا وزن کم تھا. عزادار تیر چلا علی اصغر کے گلے میں لگا. اب حسین نے چاہا کہ وہ تیر کو نکالے. جیسے تیر کو نکالنا چاہا علی اصغر تڑپنے لگے. علی اصغر تڑپنے لگے. دوبارہ پھر نکالنا چاہا علی اصغر پھر تڑپنے لگے. حسین نے کہا اے بیٹا ارے تم علی کے لال ہو. تمہاری رگوں میں علی کا خون دوڑ رہا ہے. تمہارا نام بھی علی ہے. بیٹا صبر کرو میں تیر نکالنا چاہتا ہوں. اے میرے لال صبر کرو میں تیر نکالنا چاہتا ہوں. حسین نے تیر کھینچا. علی اصغر سے گلے سے خون کا فوارہ نکلا مگر حسین نے یہ خون زمین پر گرنے نہیں دیا. چلو میں لے کر اپنے چہرے پر بنا. کیسی اتراتے میدان حشر میں نانا کے سامنے جاؤں گا. ہاں عزادار بس مجلس ختم ہو رہی ہے. حسین نے علی اصغر کو دفن کیا. اب حسین کربلا کے میدان میں اکیلے ہیں. چاروں طرف سے حملے ہو رہے ہیں. کوئی تیر مار رہا ہے. کوئی تلوار مار رہا ہے. کوئی نیزے مار رہا ہے. مگر حسین جھوم تو رہے ہیں گر نہیں رہے. جھوم تو رہے گر نہیں رہے. کبھی دائیں طرف جھوم کے ہو جاتے ہیں کبھی جھک کر بائیں طرف ہو جاتے ہیں. حسین گر نہیں رہے. پھر حرملہ کو بلایا. اے حرملہ کوئی ایسی ترکیب کر کہ حسین گھوڑے سے گر جائے. اے حرملہ کوئی ایسی ترکیب
سرکار زخمی ہے مگر گھوڑے سے گر نہیں رہا ہے گھوڑے سے گر نہیں رہا ہے فرملا کہتا بھی میں ترکیب کرتا ہوں اسے ایک تین بھال کا تیر اور جوڑا حسین کی پیشانی کا نشانہ لیا عزادار روایت کہتی ہے حسین نے اپنی پیشانی پر اپنا ہاتھ رکھا پیشانی پر ہاتھ رکھا تیر آ کر پڑا ہاتھ کو چھیتا ہوا پیشانی میں پیوست ہو گیا ہاتھ کو چھیتا ہوا پیشانی میں پیوست ہو گیا اب حسین سے سمجھا نہیں گیا تیولا کر زمین کی طرف چلے عزادار فاطمہ زہرا آگے بڑھی آ میری آغوش میں آ جا سارا جس تیر سے چلی ہے شیر خنجر لے کر آگے بڑھا نہیں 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 عزادار حسین کے مصائب پڑھے نہیں جاتے ہیں حسین کے مصائب پڑھے نہیں جاتے ہیں کیونکہ کسی کی ہمت ہی نہیں ہوتی کہ حسین کے مصائب پڑھ سکے نہیں پڑھے جاتے حسین کے مسائل پڑھے ہی جاتے ہیں اور اس نے شیو نے خنجر چلا دیا بس یہی پڑھ کر لوگ سمجھتے مصیبت ختم ہو گئی نہیں عزادار کربلا جا کر دیکھیے کربلا جا کر سنیے سنیے کربلا جا کے دیکھیے مقام امام زمانہ ہے وہاں کے اوپر مقام امام زمانہ ہے وہاں کے اوپر وہ کون سی جگہ ہے جہاں حسین گھوڑے سے گرے تھے وہاں دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے جس کا بڑا ثواب ہے وہاں پر حسین گھوڑے سے گرے تھے اور جہاں حسین نے آخری سجدہ کیا تھا وہاں ایک کلو میٹر دور ہے نہیں نہیں حسین کی مصیبتیں نہیں پڑھی جاتی حسین کی مصیبتیں نہیں پڑھی جاتی آج آپ کی جا کر دیکھ لیجیے گا میری بات کو یاد رکھیے گا جہاں حسین کے گلے پر خنجر چلا ہے وہ حسین کی گرنے کی جگہ سے تقریباً ایک کلو میٹر دور ہے حسین اتنے زخمی تھے چل نہیں سکتے تھے حسین اتنے زخمی تھے کہ گھٹنیوں بھی ایک کلو میٹر نہیں چل سکتے تھے یہ حسین پہنچے گئے تھے یہ ایک کلو میٹر دور حسین کیسے پہنچے ارے کیسے بیان کرو بلور شیر آگے بڑھتا ہے حسین کی زلفوں میں ہاتھ ڈالا حسین کی زلفوں میں ہاتھ ڈالا حسین کو کھینچتا ہوا اس طرح لے چلا کہ جہاں زینب سامنے کھڑی تھی بہن کے سامنے بھائی کے گلے پر خنجر چلے عزادار گھر پہ باتوں سے کہتا زینب کے قریب لایا اے ظالم کیا ظلم کر دیکھ میرے سامنے میری بہن زینب کھڑی ہے زینب فریاد کرتی رہی شبر کا خنجر چلتا رہا فاطمہ زہرا آ گئی حسین کا سر اپنے زانی پر رکھنے اے بیٹا میں سر کٹے تو میرے